بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تنگ دستی اور مالی مشکلات کبھی نزدیک نہیں آئے گی. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سورہ کاف کو لکھ کر ایک تنگ منہ کی بوتل میں ڈال کر گھر میں کسی محفوظ جگہ رکھے. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سورہ کاف کو لکھ کر ایک تنگ منہ کی بوتل میں ڈال کر گھر میں کسی محفوظ جگہ رکھے. ایسا کرنے سے کبھی بھی تنگ دستی اور مالی مشکلات نزدیک نہیں آئے گی. مزید ایسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو سے استفادہ حاصل کریں. اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے. خدا حافظ.